बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुस्लिम कैलीग्राफिक चैनल की तरफ से आप सब अहबाब को खुशामदीद। इंग्लिश कैलीग्राफी इटालियन स्टाइल टिप नंबर 1 के ज़िमन में आज हमारी 21वीं वीडियो है जो स्मॉल लेटर एल के बारे में है। आपको मालूम है कि हम स्मॉल लेटर्स के लिए 3 लकीरें खींचते हैं और 4 लकीरें खींचते हैं और हर 2 लकीरों के दरमियान 3 निब का फासला होता है। आप यहाँ पर देख रहे हैं बराबर के निब का मतलब ये है कि हम ये जो कद खींचते हैं ये आप देख रहे हैं लेकिन थोड़ा सा फासला ज़रूर इसमें होना चाहिए। यहाँ पर भी हमने 4 लकीरें खींची। ये लकीर दूसरी, फिर तीसरी और फिर ये चौथी लकीर हमने खींची। तो इसमें जो हम लफ्ज़ लिखते हैं एल, तो ये बिल्कुल ऊपर वाली जो 3 लकीरें हैं इसमें हम इसको रख देते हैं। फिर ये जो एल है ये इस तकरीबन हम 2 हिस्सों में तकसीम करते हैं, निचला हिस्सा और ऊपर वाला हिस्सा। तो निचला हिस्सा तकरीबन 4 किस्म के एल हम बनाते हैं। तो निचला जो हिस्सा है ये मुश्तरक है सब में। आप देख रहे हैं, देखो यहाँ पर और ये सब में ये सीधी पट्टी है और फिर ये कुंडनुमा शक्ल है या कांटानुमा शक्ल है। अगर मुख्तलफ है या मुख्तलिफ है तो ये जो उसका सिरा है ये मुख्तलिफ है, ये अलग है, ये अलग है, ये अलग है और ये अलग है। और जाहिर है कि ये जो एल है इनमें से ज़रूरत के वक़्त सिर्फ एक ही एल लिखा जाएगा, या ये लिखा जाएगा और या ये और या ये। हाँ, अगर स्टाइल किसी ने अपनाना है तो वो इनमें से एक का इंतखाब हमने करना होता है। तो सबसे पहले हमने ये पट्टी बनानी है मुश्तरक, यहाँ पर आप देख रहे हैं। और पट्टी के लिए हम थोड़ा सा कलम टेढ़ा रखेंगे और जब टेढ़ा रखेंगे और वो भी बिल्कुल यहाँ पे कलम रखे, आप देख रहे हैं। और ये जो नीचे लकीर है यहाँ तक हमने इसको खींचना है। तो बाज़ ऊपर और बाज़ थोड़े से नीचे। अगर ये हिस्से है ऊपर वाले तो तकरीबन थोड़ा सा नीचे लेंगे, लेकिन अगर ये वाले है इनमें से ये ताजनुमा है और ये कबूतर के सिरे की तरह है और ये गाल्फ के स्टिक का जो सिरा होता है और ये भी एक मामूली सा साहिबान की तरह ये हिस्सा है। तो अगर ये दोनों आखिरी हिस्से है तो यहाँ पर हम थोड़ा सा नीचे कलम लगाएंगे। आप देख रहे हैं, थोड़ा सा ऊपर इनके लिए और कलम को थोड़ा सा तिरछा रखेंगे ताकि बिल्कुल मोटा लफ्ज़ न लगे, फिर बुरा सा लगता है। आप देख रहे हैं यहाँ पे। दोबारा मैं बना रहा हूँ और कलम को दबा के इस्तेमाल करना है। और जो ही लकीर के करीब पहुँचेंगे तो यहाँ पर हमने ये कुंडानुमा शक्ल इस एंगल पे बनानी है। तो ये स्ट्रोक नंबर 1 बन जाएगा। और ये स्ट्रोक नंबर 2 बन जाएगा। ये कुंडानुमा शक्ल है, ये एक है, ये 2। और सबसे आखिर में इसका जो ऊपर वाला हिस्सा है जिसको हम मुख्तलिफ तरीक़ों से बनाते हैं, तो ये आखिर में ये बना देते हैं। अब यहाँ पर ये मुकम्मल हुआ है। करना क्या है कि इसके मुत्तसिल थोड़ा सा निसफ कट के बराबर इस तरह कट लगाना है और फ़ौरन अंदर चले जाना है। तो यहाँ पर ये इसकी सीध में ये ताज ये बन गया। लेकिन अगर ये वाला है कबूतरनुमा तो सबसे पहले ये है कि ये वाला शक्ल हमने ये बनानी है। और यहाँ पर देखे, यहाँ से ऊपर उठा के और फ़ौरन नीचे, और फिर इसको भी हमने टेढ़ा सा, इसका जो निचला स्ट्रोक है हमने ये बनाना है। और जो ही लकीर के करीब पहुंचेंगे तो इसमें से भी स्टिक को निकालना है। तो ये अव्वल है, ये आखिर में है और ये अव्वल में है। इसको मैंने समझाने के लिए कि ये कबूतर के सिरे की मानंद है, यहाँ पर एक छोटा सा दायरा बना दिया है ताकि ये आंख की तरह लगे। जिस तरह कबूतर का सिरा होता है तो यहाँ पर आंख हमने ज़ाहिर कर दी है। और ये वैसी भी
تو اس کے لیے طریقہ میں نے پچھلی ویڈیو میں بنایا ہے اور سمجھایا ہے کہ یہاں پر قلم کو سیدھے رکھیں گے اور اوپر جائیں گے، اور جو ہی اوپر جائیں گے تو یہاں پر اس کو فوراً اس کو موڑ دیں گے تو یہ شکل بن جائے گی، اور اس پہ ہم نے کافی محنت کرنی ہے۔ دیکھیں دوبارہ میں بنا رہا ہوں، یہ دیکھیں اوپر لکیر سے آگے نکل گئے اور فوراً ہم نے اس کو موڑ دیا، اور موڑتی ہی فوراً ہم نے اس کا سٹک شروع کر دیا، یعنی یہ جو پٹی ہے، اور پھر یہ آخر میں اس کو ہم نے لانا ہے، تو یہ شکل اس طرح بن جائے گی۔ شروع سے میں دوبارہ بنا رہا ہوں۔ یہ پہلا والا یعنی تاج نما جو شکل ہے، یہاں اس لکیر سے ہم شروع کرتے ہیں، اور پٹی پہ ہم نے زیادہ دباؤ ڈالنا ہے، اور لکیر کے قریب پہنچتے ہی ہم نے اس کا یہ بنانا ہے، اور یہ جو آخری سرا ہے اس کے قریب ہم یہاں پر یہ شکل بنا دیں گے۔ اسٹروک نمبر 1، یہ 2، اور یہ پھر آخر میں اس کے ساتھ ٹچ کر کے یہ تیسرا اسٹروک۔ اور اگر ہم نے کبوتر کی سری کی طرح بنانا ہے تو یہاں سے ہمیں شروع کرنا ہے، یہ گول سرا بن گیا، فوراً ہم نے اس کو موڑنا ہے اور قلم پہ زیادہ دباؤ ڈالنا ہے، اور اس کی یہ جو پٹی ہے یہ ہم نے سیدھی بنانی ہے۔ تو یہ اسٹروک نمبر 2 ہے، اور اسٹروک نمبر 2 میں جب لکیر کے قریب پہنچیں گے تو یہ قدر مشترک ہے، اور یہ کنڈا ہم نے بنانا ہے۔ یہاں پر یہ جو حصہ ہے آپ یہاں پر دیکھ رہے، یہ اسٹروک نمبر 1 ہے، یہ اسٹروک نمبر 2 ہے، اور یہ اسٹروک نمبر 3 ہے۔ اس میں تھوڑی سی غلطی ہوگی کہ ہم نے جلدی کی، تو یہاں پر یہ سیدھا ہونا چاہیے۔ دیکھیے یہاں پر یہ، اور اس میں نچلا نوک استعمال کرنا ہے۔ اس طرح یہ آخر والے جو 2 حصے یہ والے، اس کے لیے بھی ہم نے سب سے پہلے یہ شکل بنانی ہے، اور یہاں پر تھوڑا سا قلم نیچے رکھیں گے، اور اس میں بھی قلم کو تھوڑا سا میل کر دیں گے، ترچا استعمال کر دیں گے، اور یہ پٹی بھی تھوڑا سا ہم پیچھے کھینچیں گے، تو یہ اسٹروک نمبر 1 مکمل ہوا، اور یہ پھر اسٹروک نمبر 2، اور پھر یہاں سے ہم نے بالکل یہاں سے اس لکیر سے نکلنا ہے، اور صاحبان کی طرح، اور پھر گولف کا جو سٹک ہوتا ہے اس کا جو اگلا سرا ہوتا ہے یہ ہم نے بنانا ہے۔ تو یہاں پر آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ اسٹروک نمبر 1 ہے، یہ اسٹروک نمبر 2 ہے، اور یہ اسٹروک نمبر 3 ہے، اور یہ گالف کا جو سٹک ہوتا ہے آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر یہ حصہ تھوڑا سا آگے اور یہ پیچھے، اور مجموعی طور پر یہ صاحبان کی طرح ہے، جس طرح اس طرح آسمان سے زمین کی طرف تھوڑا سا مائل ہوتا ہے، جھکا ہوا ہوتا ہے، تو یہ صاحبان کی طرح ہے، اور گالف سٹک کا سرا جس سے گیند ماری جاتی ہے۔ یہ حصہ پتلا ہونا چاہیے، تو 3 سٹروکس اس میں ہو گئے۔ اس طرح ہم نے یہ والا بنانا ہے، تو اس میں اور اس میں معمولی سا فرق ہے، اور وہ فرق یہ ہے کہ یہاں پر یہ تو مشترک ہے، چلو بتا دیا، اور یہ فوراً اٹھا دیا، اور یہ تھوڑے سے فاصلے پر یہ معمولی سا اس طرح ہونا چاہیے، کٹھا ہوا لگے، تو یہ بھی سٹک کی طرح ہے، لیکن یہ تھوڑا سا زیادہ جھکا ہوا ہے اور تھوڑا سا چھوٹا ہے اس کی بنسبت۔ بہرحال و بہر کیف اس میں بھی یہ پہلا سٹروک ہے، یہ دوسرا سٹروک ہے،
اور یہ تیسرا سٹروک ہے. تو ان میں ہم نے پہلے یہ بنایا، پھر اس کے بعد شروع میں یہ بنا دیا. گویا کہ پہلا والا اور تیسرا اور چوتھا سب سے پہلے یہ سٹروک بنائے جاتے ہیں، اور یہ والا کبوتر نما شکل جو ہے کبوتر سب سے پہلے بنا دیتے ہیں. اس کے بعد یہ والا سٹروک نمبر 2 اور اس کے بعد یہ نمبر 3 ہے. بقیہ میں یہ پہلا ہے اس میں اور پھر اس کے بعد یہ دوسرا ہے، اور آخر میں جو سرا ہوتا ہے یہ تیسرے نمبر پر، اور آخر میں اس کو ہم بناتے رہتے ہیں. تو قلم سے بھی اسی طریقے پہ بنا دیتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں یہ بنا دیا، اور پھر یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر یہ بنا دیا، یہ بنا دیا، اور یہ جو کبوتر نما شکل ہے یہ شروع سے اس کا سرا بنا دیا. تو اس میں صرف فرق یہ کہ یہ سب سے پہلے ہم بنا دیتے ہیں. مارکر کے ساتھ بھی اسی طریقے پہ بنا دیتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر سب سے پہلے یہ سٹروک بنا دیا، اور قلم کو تھوڑا سا ترچھا بنا رکھ دیا، پھر اس کے بعد یہ بنا دیا، اور یہاں قلم اس کے متصل رکھ کے یہ بنا دیا. یا کبوتر نما شکل بنا دیتے ہیں، تھوڑا سا اوپر اٹھا کے اس طرح. اور یہ جو گالف کا سٹک ہے یہ اس کی طرح آپ دیکھ رہے ہیں تھوڑا سا مائل ہوتا ہے، جھکا ہوتا ہے اس طرح. یہ والا یہ اسی طریقے پہ بال پین کے ساتھ بھی لکھیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں یہ تھوڑا سا ڈھیلا کریں گے، پھر اس کے بعد یہ والا تاج بنا دیں گے، اور یہ والا تھوڑا سا میل کر دیں گے، یہ تھوڑا سا ڈھیلا کر دیں گے، اور پھر اس کے بعد یہ بنا دیں گے. اسی طرح یہ اور یہ گالف کا جو سٹک ہوتا ہے اس کا جو سرا ہوتا ہے. امید ہے آپ اس ویڈیو کو پسند فرما دیں گے اور اس کو شیئر بھی کر لیں گے. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.